إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. حمد و ثنا کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت میں نے پڑھی ہے, سورہ نساء کی آیت نمبر 115 ہے یہ. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دین کے بنیادی اصول بیان کیے ہیں اور ایک مسلمان کو دین پر کس طرح عمل کرنا چاہیے اور دین کو کہاں سے اخذ کرنا چاہیے اس کو بیان کیا, اور دین پر نہ چلنے والوں کے لیے اس میں وعید بھی بیان کی گئی ہے. جو اصول اس میں بیان کیا گیا ہے اس اصول کی مخالفت کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم کی وعید بیان کی ہے. فرمایا گیا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى, رسول کے آ جانے اور ہدایت واضح ہو جانے کے بعد جو مخالفت کرتا ہے, وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, اور مومنین کے راستے کی پیروی نہیں کرتا, نولہی ما تولا, پھر وہ جس راستے پر چلنا چاہتا ہے ہم اسی راستے پر اس کو لگا دیتے ہیں, ونسلہی جہنم, اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, وساعت مصیرا, وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دو بنیادی باتیں بیان کی ہیں اور یہ دو بنیادی باتیں ایسی ہیں کہ انہی پر پورے دین کا دار و مدار ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آ جانے کے بعد اور آپ کے ذریعے, آپ کی تعلیمات کے ذریعے ہدایت واضح ہو جانے کے بعد پھر اس ہدایت کو قبول نہ کرنا, اس کی مخالفت کرنا, اس کے خلاف زندگی گزارنا, اس کے خلاف عقیدہ رکھنا اور اس کے مخالف راستے پر چلنا, یہ جہنم میں جانے کا سبب ہے. دوسری بات جو بیان کی گئی ہے وہ ہے وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ,
مومنین کے راستے کی پیروی نہ کرنا. یہاں اس آیت میں جو اللہ تعالیٰ نے مومنین کا لفظ استعمال فرمایا ہے, اس سے مراد صحابہ کرام ہیں, کیونکہ قرآن مجید کے اولین مخاطب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں, اور انہی کو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مومنین کے لفظ سے خطاب کیا ہے, کیونکہ اولین مومنین وہی ہیں. تو مفہوم یہ ہوا کہ رسول کے آ جانے کے بعد, ہدایت واضح ہو جانے کے بعد, اس کی مخالفت کرنا اور صحابہ کرام کے راستے کے خلاف چلنا, ان کے منہج کے خلاف اصول اور ضابطے اختیار کرنا, یہ جہنم میں جانے کا سبب ہے. اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی جو ان بنیادی اصولوں کی مخالفت کرتے ہیں اور وہ جس راستے پر چلنا چاہتے ہیں اس راستے پر ان کی رسی کو ڈھیلا چھوڑ دیتا ہے. نولیہی ما تولا, عام فہم زبان میں اس ٹکڑے کا مفہوم ہوگا آیت کے اس ٹکڑے کا, کہ ہم ان کی رسی کو ڈھیلا چھوڑ دیتے ہیں. وساعت مسیرہ, بنسلیہی جہنم وساعت مسیرہ, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اس آیت کی روشنی میں ہمیں اپنے منہج کا, اپنے عقیدے کا, اپنے عمل کا اور دین کہاں سے لیا جائے اس سوچ و فکر کا جائزہ لینا چاہیے. دین کتاب اللہ سے لیا جائے گا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے لیا جائے گا. کتاب و سنت کا وہی مفہوم, وہی معنی معتبر ہوگا جو مومنین اولین نے اختیار کیا ہے, یعنی صحابہ کرام نے. صحابہ کرام نے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین براہ راست سیکھا ہے, درمیان میں کوئی واسطہ اور وسیلہ نہیں ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنا, آپ کے فرامین سنے, آپ کے پیچھے نمازیں پڑھیں, آپ کی مجلس میں بیٹھے, آپ کے وعظ و نصیحتوں کو سنا, آپ کے جمعے کے خطبات سنے, یہ کتنا بڑا شرف ہے اس جماعت کے لیے جس جماعت کو یہ موقع میسر آیا, یہ موقع نصیب ہوا. تو اسی جماعت کے بارے میں اللہ فرماتا ہے وَيَتَّبِي غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, کہ جو لوگ مومنین کے راستے کے خلاف راستہ اختیار کرتے ہیں ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور قرآن مجید کی ایک دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو معیار ہدایت و معیار حق قرار دیا ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اس آیت میں کہا گیا کہ جس طرح لوگ ایمان لائے ہیں اسی طرح وہ ایمان لائیں گے تو ہدایت پا جائے گا. یعنی صحابہ کرام جس طرح ایمان لائے اسی طرح ایمان لائیں گے, اسی طرح ایمان کے معنی اور مفاہیم کو سمجھیں گے, اسی طرح ایمان قبول کریں گے, اسی طرح ایمان کے تقاضوں کو پورا کریں گے تو ہدایت پا جائیں. تو معلوم یہ ہوا کہ کتاب و سنت کا وہی مفہوم معتبر اور قابل اعتبار ہے جو صحابہ کرام سے منقول ہے اور ان سے ثابت ہے. اسی کو فقہا کی اصطلاح میں منہج سلف کہتے ہیں. سلف صالحین سے مراد
صحابہ اکرام کا منہج ہے، تابعین کا منہج ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث میں تین زمانوں کو بہترین زمانہ قرار دیا گیا، فرمایا خیر الناس قرنی، سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں، ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، پھر اس کے بعد والے لوگ اور پھر اس کے بعد والے لوگ، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک زمانہ، آپ کے بعد آپ کے صحابہ کا زمانہ اور پھر تابعین کا زمانہ، یہ تین زمانے خیر القرون کہلاتے ہیں، بہترین زمانے، یعنی اس دور میں اسلام اپنی خالص اور صحیح صورت میں موجود رہا، یوں تو آج بھی موجود ہے، اسلام آج بھی صحیح خالص اور صحیح صورت میں موجود ہے، لیکن اس دور کا اسلام ہی اصل اسلام ہے، اس دور کا اسلام ہی قابل نمونہ اسلام ہے، اس دور کا اسلام مکمل اسلام ہے، یعنی آج کے دور میں جو چیزیں رائج ہیں اسلام کے نام پر، دین کے نام پر، اجر و ثواب کے نام پر، اگر وہ چیزیں، وہ کام، وہ باتیں خیر القرون کے اسلام میں نہیں تھیں تو پھر وہ اسلام نہیں ہو سکتا۔ خیر القرون میں جو اسلام تھا وہی اسلام قیامت تک کے لیے معتبر ہے اور وہی قابل عمل ہے۔ جو چیزیں اس اسلام سے باہر ہیں اور آج کے دور میں لوگوں نے شامل کر دی ہیں وہ اسلام نہیں ہے اور نہ ہی اسلام میں داخل۔ تو اصل اسلام خیر القرون کا اسلام ہے اور وہی اسلام نجات اور ہدایت کا راستہ ہے، وہی جنت کا راستہ ہے، وہی اللہ تعالیٰ کی رضا کا راستہ ہے، اور اسی اسلام پر چلنے والے لوگوں کے لیے بشارتیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنت کا اور جنت کی نعمتوں کا اعلان ہے۔ تو یہ بات واضح ہو گئی، اور قرآن کریم میں اور بھی آیات ہیں، اور بھی دلائل ہیں جن کو اس تعلق سے بیان کیا جا سکتا ہے۔ تو اختصاراً یہ ہے کہ اسلام خیر القرون کا اسلام، ہمیں اسی اسلام کی طرف توجہ دینی چاہیے، اسی اسلام کو کی تعلیمات حاصل کرنی چاہیے، اسی اسلام کو اپنی زندگی میں عمل میں لانا چاہیے اور اسی کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے دور میں کس طرح اسلام پر عمل ہوتا تھا اور کس طرح وہ دل کی گہرائی سے ایمان اور اسلام کو قبول کرتے تھے، اس کے بے شمار واقعات حدیث کی کتابوں میں اور تاریخ کی کتابوں میں موجود ہیں۔ سب سے بڑے مسلمان انبیاء کے بعد، سب سے بڑے مومن، سب سے افضل درجے کے مسلمان حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست، آپ کے ساتھی اور ہر معاملے میں شریک مشورہ اور ہر اہم معاملے میں آپ کا ساتھ دینے والے۔ معراج کا مشہور واقعہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ واقعہ پیش آیا تو آپ نے مکے میں اس کا ذکر فرمایا، مکے والوں کے درمیان اس واقعے کا چرچا ہوا تو لوگوں نے مذاق اڑایا اور یہ کہا کہ یہ تو واقعی سحر زدہ ہے، اس پر کسی نے جادو کر دیا ہے، اب ہمیں یقین ہو گیا۔
اب تک اس طرح کی باتیں کرتے رہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جائیں گے، بھلا ایسا کیسے ہو جائے گا؟ مشرکین کو اس پر تعجب ہوتا تھا کہ یہ جو دعوت دے رہے ہیں اور اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ مرنے کے بعد پھر اٹھایا جائے گا، یہ کیسے ہوگا؟ اس پر تعجب کرتے تھے۔ لیجئے، اب یہ بات بھی بیان کر رہے ہیں کہ ایک ہی رات میں ساتوں آسمانوں کی سیر کر کے آ گئے۔ انہی میں سے کسی شخص کی ملاقات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی۔ ان سے کہا، میاں آپ نے سنا ہے آپ کے ساتھی کیا بیان کر رہے ہیں؟ کہا بتاؤ کیا کہا ہے انہوں نے؟ تو بتایا کہ وہ ایسے ایسے بیان کرتے ہیں کہ ایک ہی رات میں ساتوں آسمانوں کی سیر کرایا، مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھی، جنت اور جہنم کو دیکھا۔ تو بتاؤ کیا رائے ہے تمہاری، کیا ایسا ممکن ہے؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ مشہور جملہ ہے جسے آپ حضرات جانتے ہوں گے، وہ ایمان کی کسوٹی ہے، اور وہ ہے ایمان۔ کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے یہ بات کہی ہے تو بالکل سچ ہے۔ تم تو یہ کہہ رہے ہو کہ آسمان پر ہو کر آئے ہیں، وہ یہیں مدینے میں بیٹھ کر زمین پر آسمان سے آنے والی خبریں سناتے ہیں، ان پر بھی یقین کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے کہا ہے تو سچ ہے، حق ہے۔ یہ ہے ایمان کی کیفیت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر، آپ کی تعلیم پر، آپ کے مشن پر، آپ کی رسالت پر ذرہ برابر کسی طرح کا شک و شبہ نہیں، بلکہ دل کی گہرائی سے اس پر یقین ہے، اس پر ایمان ہے۔ آج ہم اپنا جائزہ لیں اور اپنے ایمان کو ٹٹولیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر، آپ کے اقوال و افعال پر کتنا اعتبار کرتے ہیں اور کتنا اس کو صحیح اور سچا مانتے ہیں اور کتنی ہدایات پر عمل کرتے ہیں۔ تو صحابہ اکرام کے بے شمار واقعات ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ حضرت عمر کے بیٹے ہیں، جلیل القدر صحابی ہیں اور خاصی لمبی عمر پائی انہوں نے، اسلام کی دعوت آدر بھائی جان تک پھیلائی، 2 سال تک وہاں قیام کیا اور اسلام پھیلایا۔ ان سے ایک آدمی نے مسئلہ پوچھا، شام کا رہنے والا تھا، ترمذی میں یہ واقعہ موجود ہے۔ وہ مسئلہ پوچھتا ہے کہ میں حج کے لیے آیا ہوں، حج تمتع کا احرام باندھ سکتا ہوں؟ تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں بالکل، تمتع کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، بالکل احرام باندھ سکتے ہو۔ تو شامی ساحل نے یہ کہا کہ آپ کے والد امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تو لوگوں کو منع کر رہے ہیں کہ تمتع کا احرام نہ باندھو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ان کے بیٹے ہیں، امیر المومنین کے صاحبزادے ہیں، صحابی ہیں۔ ان کا تاریخی جملہ ترمذی میں موجود ہے اسی واقعے میں، جس سے مومنین کے راستے کا پتہ چلتا ہے کہ مومنین کا راستہ کیا ہے، صحابہ کا منہج کیا ہے، صحابہ کا راستہ کیا ہے۔ کہتے ہیں، امر ابی یتبع ام امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والد کی اتباع کرو گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو گے؟ کس کی اتباع کرو گے؟
میرے والد کی پیروی کرو گے امر و ابی میرے والد کا حکم مانو گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کرو گے. یہ ہے منہج صحابہ, یہ ہے مومنین کا راستہ. بے ادبی نہیں ہوئی, گستاخی نہیں ہوئی, اور کسی نے آج تک نہیں لکھا کہ بیٹے نے باپ کی شان میں گستاخی کی. یا ایک عام مسلمان نے امیر المومنین کے حکم کی خلاف ورزی کر کے امیر المومنین کی شان میں گستاخی کی, کسی نے نہیں لکھا. تو یہ ہے اسلام, یہ ہے صحابہ اکرام کا راستہ. اس لیے میرے بھائیوں, ہمیں تمام امور میں, تمام معاملات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, آپ کی پیروی, آپ کی فرما برداری کو اپنے سامنے رکھنا. دنیا کی کسی بھی شخص کی مخالفت ہو جائے, اس میں کوئی گرفت نہیں ہوگی. بات سمجھ لیجئے یہ جملہ میرا, کہ دنیا کے کسی بھی شخص کی مخالفت ہونے پر اللہ کے یہاں گرفت نہیں ہوگی, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہونے پر گرفت ہوگی, سوال ہوگا, پکڑے جائیں گے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, بس جس نے رسول کی اتباع کی اس نے اللہ کی اتباع کی. تو رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. تو دنیا کے کسی بھی انسان کی بات کو چھوڑنے پر, ترک کرنے پر کوئی گرفت اللہ کے یہاں نہیں ہوگی, کوئی سوال نہیں ہوگا, وہ انسان کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو. لیکن اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہوئی, آپ کے فرامین کو چھوڑا گیا, تو اللہ کے یہاں گرفت ہوگی. فرامین چھوڑنے کے اسباب کچھ بھی ہوں, باپ دادا کا طور طریقہ ہو, برادری کی رسم و رواج ہوں, علاقے کی رسم و رواج ہوں, یا ہم کسی عالم, کسی مفتی, کسی مجتہد سے محبت و عقیدت رکھتے ہوں اور اس کی بات کو چھوڑنے کے لیے تیار نہ ہو, تو یہ سارے راستے مخالفت کے راستے ہیں. اس میں کوئی بھی راستہ مومنین کا راستہ نہیں ہے. اسی لیے ایک مشہور حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں کسی مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی. اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی. میں, آپ سب اللہ کی مخلوق ہیں. اگر ہماری بات کتاب اللہ کے خلاف ہوگی, نہیں مانی جائے گی. اگر ہماری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہوگی, نہیں مانی جائے گی. اگر ہماری بات صحابہ کرام کے اجماعی منہج اور صحابہ کرام کے اجماعی فیصلے کے خلاف ہوگی, تو نہیں مانی جائے گی. یہی ہے اسلام, یہی ہے مومنین کا راستہ, اور یہی ہے خالص اسلام. آج نیٹ کا زمانہ ہے اور ہمارے بہت سے نوجوان نیٹ کے ذریعے مولوی اور مفتی بن رہے, نیٹ پر پڑھ کر اور فتویٰ بازی کرتے ہیں, خود فیصلے لیتے ہیں. یہ راستہ صحیح نہیں, یہ گمراہی کا راستہ ہے, تباہی اور بربادی کا راستہ ہے. صحیح راستہ یہ ہے کہ جو بات سمجھ میں نہ آئے, آپ کتاب پڑھ رہے ہو,
ترجمہ قرآن پڑھ رہے ہوں، حدیث کی کسی کتاب کا مطالعہ کر رہے ہوں، یا نیٹ پر آپ نے کسی کی تقریر سنی ہو اور کوئی بات آپ کی سمجھ میں نہیں آتی، تو کیا کرنا چاہیے؟ قرآن کریم نے اصول بیان کیا ہے، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، جس بارے میں تم نہیں جانتے ہو اسے اہل علم سے پوچھو، اہل ذکر سے پوچھو، جاننے والوں سے پوچھو، سوال کرو، معلوم کرو۔ اس آیت سے پتہ چلا کہ امت کے عام افراد، امت کے تمام لوگ دین کو سمجھنے کے لیے، دین کا فہم حاصل کرنے کے لیے، کتاب و سنت کے مسائل کو جاننے کے لیے علماء سے رجوع ہو، علماء سے وابستہ ہو اور علماء سے دین کا فہم حاصل کریں، یہ بات معلوم ہو۔ تو گمراہی سے بچنے کا راستہ ہے یہ۔ آج نوجوانوں کی بہت بڑی تعداد، خاص طور پر عصری تعلیم یافتہ، انگریزی تعلیم یافتہ نوجوانوں کی ایسی ہے جو نیٹ کے ذریعے اسلام کا مطالعہ کرتے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، جہاں سے بھی، جس ذریعے سے بھی آپ مطالعہ کریں، کریں، پڑھیں، لیکن مفتی نہ بنیں اور اپنی عقل کو معیار نہ سمجھیں۔ ایک بڑی خرابی یہ کہ کچھ تھوڑا بہت پڑھ لیا، جانکاری حاصل کر لی، تو پھر اب اپنی معلومات کو اور اپنی عقل کو معیار سمجھ لیا اور حرف آخر سمجھ لیا، اور اس کی بنیاد پر اب کسی کو خاطر میں نہیں لاتا، کسی کی بات قبول کرنے کو تیار نہیں۔ بڑے سے بڑے عالم کو کہتا، نہیں میں کیا اس کی تقلید کرتا ہوں؟ تقلید کا یہ مفہوم نہیں ہے۔ ہمارا منہج، ہمارا عقیدہ ائمہ اربعہ کی مخالفت نہیں ہے، جو تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، ائمہ اربعہ، چاروں امام۔ اور یہ بات میں بہت ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، اگر کسی کے ذہن میں یہ ہو کہ جماعت اہل حدیث چاروں اماموں کی مخالف جماعت ہے، تو اپنی غلط فہمیوں کو دور فرما لیں، اور اس وضاحت کے بعد بھی اگر غلط فہمی دور نہیں کرتے ہیں تو اللہ کے یہاں جواب دے ہوں گے کہ ہم تمام ائمہ کا دل کی گہرائی سے احترام کرتے ہیں، ان کے علوم سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کے علوم سے استفادہ کرتے ہیں، اور اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ دین پہنچانے والوں میں وہ بھی شامل ہیں جن ائمہ کے ذریعے، جن فقہا کے ذریعے، جن محدثین کے ذریعے دین ہم تک پہنچا ہے، اس میں چاروں ائمہ بھی شامل ہیں۔ مسئلہ صرف اتنا ہے کہ ہم کسی بھی امام کی بات کو حرف آخر نہیں سمجھتے، اسے آخری بات نہیں سمجھتے، اور اس پر تحقیق اور کتاب و سنت پر اسے پیش کیا جائے اتنی بات کہتے ہیں۔ جس کی بات بھی کتاب و سنت کے مطابق ہو لے لی جائے، جس کی نہیں ہو اسے چھوڑ دیا جائے، لیکن دعا سب کے لیے کی جائے، بے ادبی کسی کے ساتھ نہ ہو، گستاخی کسی کی شان میں نہ ہو۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کوفہ میں، جس دور میں وہ تھے، بڑے بڑے فتنے پیدا ہوئے تھے، بہت برے حالات تھے اس وقت کوفہ اور اس کے اطراف کے، خارجیت وہاں پھیلی ہوئی تھی، جہمیت وہاں پھیلی ہوئی تھی، قدریت وہاں پھیلی ہوئی تھی، یہ سب گمراہ فرقوں کے نام لے رہا ہوں، یہ سارے گمراہ فرقے وہاں موجود تھے۔ ایسے ماحول میں انہوں نے اپنے علم اور اپنی معلومات کے مطابق لوگوں کی رہنمائی کی، بہت بڑا کارنامہ۔ لیکن کتنے سچے لوگ تھے اور کتنے امانت دار اور دیانت دار لوگ تھے، مسئلہ بیان کرتے تھے،
فتویٰ دیتے تھے لیکن لوگوں کو اس بات کی تلقین کرتے تھے اذا صح الحدیث فہو مذہبی، جب کوئی حدیث صحیح ہو جائے تو وہی میرا مذہب ہے، جب کوئی تمہیں صحیح حدیث مل جائے تو وہی میرا مذہب ہے. اور ایک قول شاہ ولی اللہ نے عقد الجید میں نقل کیا ہے، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی کتاب ہے عقد الجید، حرام علی من لم یعرف دلیلی ان یفتی بکلامی. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ کسی بھی شخص کے لیے حرام ہے میرے اس قول پر فتویٰ دینا جس کی دلیل اسے معلوم نہ ہو. کتنی ایمانداری کی بات ہے یہ. اور اگر کہا جائے سچائی کے ساتھ تو امام ابو حنیفہ کا جو یہ قول ہے، حرام علی من لم یعرف دلیلی ان یفتی بکلامی، یہی اہل حدیث کا مسلک ہے، یہی اہل حدیث کا منہج ہے، یہی اہل حدیث کا طریقہ ہے کہ کسی بھی امتی کے قول کو اس وقت تک قبول نہ کیا جائے جب تک کہ وہ کتاب و سنت کے دلائل سے پر نہ ہو. کتاب و سنت کے دلائل پر مبنی ہو قابل قبول ہے، اور اگر کتاب و سنت کے دلائل کے خلاف ہے تو قابل ترک ہے. لیکن نفرت عداوت کسی سے نہیں، بلکہ وہ سب کے سب مستحق تھے. اگر کسی مسئلے میں خطا ہوئی ہے تو پھر بھی ایک اجر کے مستحق تھے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ مجتہد جب اجتہاد کرتا ہے اور اس کا اجتہاد صحیح ہوتا ہے تو دوہرا اجر ملتا ہے، اور اگر خطا ہو جاتی ہے تو ایک اجر ملتا ہے. اس لیے ہماری دعوت تو یہ ہے کہ خطا کا امکان ہر ایک سے ہے، ہر انسان سے خطا کا امکان ہے. معصوم عن الخطا صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اگر کسی عالم، کسی امام، کسی مفتی کے کسی قول کے بارے میں معلوم ہو کہ یہ خطا ہے تو خطا میں اس کی پیروی جائز نہیں. لیکن ہم اس کے لیے رحمت کی، مغفرت کی دعا کریں. نفرت و عداوت کسی سے نہیں رکھنی چاہیے. تو تمام ائمہ کا احترام لازم اور ضروری ہے، تمام علماء اسلام کا احترام لازم اور ضروری ہے، اور انہی سے تو دین سیکھنے کو ملتا ہے. علماء کو ہم ایک کنارے لگا دیں گے تو پھر دین کہاں سے سیکھیں گے، دین کا فہم کہاں سے حاصل کریں گے؟ تو میرے بھائیوں اور نوجوانوں کو خاص طور پر سے گزارش ہے کہ وہ علماء سے وابستہ رہیں، اپنے آپ فیصلے نہ کریں اور اپنی عقل کو معیار نہ سمجھیں اور فتوی بازی نہ کریں. یہ ان کا کام نہیں ہے کہ وہ فتویٰ دیں اور کسی کو کافر قرار دیں اور کسی کو فاسق قرار دیں، کسی کو مشرک قرار دیں اور کسی پر یہ کہیں اور کسی کو وہ کہیں. اسی طرح صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پاک باز لوگوں کی جماعت، ان کے بارے میں بھی ہمارے دل میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. اس تعلق سے بہت ساری باتیں بیان کی جا سکتی ہیں، موقع ہوگا تو انشاءاللہ بیان کی جائیں کہ صحابہ اکرام کے بارے میں بھی بعض لوگ شکوں کو شبہات پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایسی تحریکیں بھی چل رہی ہیں کہ جنہوں نے صحابہ کو اور علماء کو ٹارگیٹ بنایا ہے کہ یہ امت ان دو طبقوں سے متنفر ہو جائے، صحابہ کے بارے میں شک کا کے دائرے میں ہو جائے اور علماء سے بھی دور ہو جائے، تو پھر ان کو جہاں چاہیں دھکیل کر لے جائیں گے، جہاں چاہیں لے جا سکتے ہیں. تو اس لیے میرے بھائیوں جو صحیح منہج ہے، صحیح اصول اور ضابطہ ہے، صحیح اسلام ہے، وہ یہ ہے کہ ہم صحابہ کرام کی تعظیم و تکریم اپنے دل میں رکھیں، کیونکہ دین انہی سے ملا ہے، دین انہوں نے ہی پہنچایا ہے، اور علماء حق، علماء کتاب و سنت سے وابستہ رہیں اور دین کی تفہیم انہی سے حاصل کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی ہر طرح کی گمراہی سے بچائے اور ہم سب کی حفاظت فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين فاستغفروه
انه كان